वफाकी हुकूमत ने आखिरकार बजट धमाका कर ही दिया है। इस बजट धमाके में किसको फ़ायदा पहुंचा, किसको नुकसान हुआ, और दफाई बजट में कितना इजाफा हुआ, और आवाम को क्या मिला, सरकारी मुलाजमीन को क्या मिला, इस हवाले से नाज़रीन आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, हमेशा की तरह जून में आपको पता है कि हर साल नया बजट पेश किया जाता है। इस साल भी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी हुकूमत ने वफाकी बजट 2025 और 26 पेश कर दिया है, और ये धमाका खेज बजट है। मैं तो इसको ये कहता हूँ कि धमाका हो गया। अब किस शोबे में धमाका हुआ है, इसकी तफसीलात मैंने आपको देनी है, और सरकारी मुलाजमीन जो तनख्वाहदार तबका जो है उसको क्या मिला। और ये इस हुकूमत की रवायत रही है कि सरकारी मुलाजमीन और तनख्वाहदार तबके को कुछ नहीं देना, बेशक वो सड़कों पे आए, बेशक वो मेहनत करे। हालांकि दुनिया में जिन मुल्कों ने तरक्की की है उन्होंने अपने जो मुलाजमीन हैं, अपना जो तनख्वाहदार तबका है उसको मराहत भी दी हैं, उनको जला भी बख्शी है, उनकी खातर खा हर साल तनख्वाहों में इजाफा भी किया जाता है, और फिर वो दिलजमी से काम करते हैं। अब थोड़ी सी तफसीलात इस बजट की मैंने आपको बतानी है कि कोई चीज़ नहीं बची जिस पर टैक्स लग नहीं गया। और ये जो बजट तकरीर थी वज़ीर ख़जाना की, ऊपर वालों के वज़ीर की, उसने एक भी बजट में एक लफ्ज़ एक शुबे में भी लिखा कि हो गया, कर दिया जाएगा, इतने सालों में ये ड्यूटी ख़त्म हो जाएगी, ये कर रहे हैं, ये हो जाएगा। ये तजावीज़ पे मुबनी जो बजट अजलास था और बजट तकरीर थी, ये है। हुकूमत कह रही थी कि ये बजट 2025 और 26 गेम चेंजर होगा, लेकिन हाँ, ये गेम चेंजर है। ये गरीब को गरीब तर कर देगा और अमीर को अमीर तर कर देगा। सबसे बड़ी बात जो मैंने कहनी है कि ये जो अशराफिया है उसमें ब्यूरोक्रेसी है, उसमें सियासतदान है, उसमें हुकूमत के लल्ले तलने हैं, उसमें अरकान असम्बली की एक फ़ौज ज़फ़र मौज है, वज़रा की एक ज़फ़र मौज है, एक फ़ौज। ये मैंने आपको बताना है कि उनको जब तनख्वाहदार छोटे तबके की तनख्वाहों में इजाफे की बात आती है तो हुकूमत कहती है कि IMF ने मंजूरी नहीं दी, IMF से इजाज़त लेंगे। लेकिन एक बात आपको बता के आगे बढ़ते हैं। 2025 और 26 के बजट में जो मुझे चीज़ अट्रैक्ट की है वो ये है कि देखिए नाज़रीन, जो इम्पोर्टेड गाड़ियाँ हैं वो मैं और आप नहीं खरीद सकते, ना हम मंगवा सकते हैं। उसके 5 साल से ये एक बात आप बता को फिर आगे बढ़ते हैं कि गरीब आदमी को क्या मिला, तनख्वाहदार तबके को क्या मिला, दफा बजट में कितना इजाफा हुआ, टैक्सों में कितना इजाफा हुआ, ये मैंने आपको बताना है। 2-4 चीज़ें मोटी मोटी, और उसके बाद फिर बात करते हैं। ये जो लग्जरी गाड़ियाँ हैं उस पर इस बजट में रियायत दी गई है अमीरजादों को और जगीरदारों को, क्योंकि जो तनख्वाहदार तबका है, जो आम बंदा है, वो तो ये इम्पोर्टेड गाड़ी खरीद नहीं सकता। उसकी ड्यूटी में हुकूमत ने छूट दी है, उसमें कमी ले आए हैं कि 5 साल से पुरानी जो गाड़ी है उस पर टैक्स ड्यूटी जो है, रेगुलेटरी ड्यूटी जो है, उसमें हुकूमत कमी कर रही है और इसको छुपाया गया है। अभी सिर्फ ये बताया वज़ीर ख़जाना ने कि 5 साल से जो गाड़ियाँ बाहर से मंगवाई जाएंगी, जो लोग बाहर से मंगवाने के ख्वाहिशमंद होंगे, उनको रिलीफ मिला है और अरबों रुपए में मिला है कि उसकी जो रेगुलेटरी ड्यूटी है या उसकी जो भी ड्यूटी है उसमें हुकूमत कमी कर रही है, और ये सिर्फ बड़े लोगों को इसका रिलीफ मिला है। अब उसके मुकाबले में अगर मैं बात करूं कि जो दफाई बजट है बढ़ना भी चाहिए, चूँकि इंडिया से हमारा मुकाबला है, उसका जो दफाई बजट है वो बढ़ाकर 2,550,000 दफाई बजट करने की तजवीज़ है इस बजट में। यानी कि इस बजट में इजाफा हुआ, ये होना चाहिए, क्योंकि हमारा दफा मजबूत होगा तो हम आगे बढ़ेंगे। अब उसके बाद जो टैक्स का हद मुकर्रर किया जा रहा है 2025 और 26 के लिए, वो उसमें भी इजाफा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये हर एक चीज़ में टैक्स की रेशियो बढ़ जाएगी, और नए टैक्स जो नेट है उसका दायरा बढ़ाया जाएगा। 14,391 जो टैक्स का है, टैक्स इसका जो हदफ है वो मुकर्रर किया गया है। ये पिछले साल की निस्बत तकरीबन को 2,000 रुपये जो है, 2,000 अरब रुपये जो है वो ज़्यादा है। सॉरी, मैं आपको ये बता के 14,000 से ज़ायद जो टैक्स नेट है ये बढ़ाया गया और उसका हद मुकर्रर किया गया। इसका मतलब ये हुआ
کہ نئے ٹیکس لگائے جائیں گے اور نئے ٹیکسوں میں اضافہ ہوگا۔ اب جو بات بتانے والی ہے، جو سرکاری ملازمین ہیں، جو تنخواہ دار طبقہ ہے، اس کو کچھ نہیں ملا، اس کے ارمانوں پر پانی پھیر دیا ہے، خاک ڈال دیا حکومت نے۔ پہلے میں آپ کو ایک ڈرامہ بتاتا ہوں۔ پہلے جو ہے وفاقی کابینہ میں بجٹ کی منظوری لی جاتی ہے، بجٹ تقریر کی اور بجٹ اجلاس کی، اس میں جو سوچا چھوڑا گیا فنانس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے وہ یہ تھا کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 6% اضافہ اور پینشنر کی تنخواہوں میں 7% اضافہ۔ جب اس کی صدارت وزیر اعظم نے وفاقی کابینہ نے ظاہر منظوری دینی تھی، پھر قومی اسمبلی میں جانا تھا، تو وزیر اعظم نے ایک دم سے کہا کہ میں تو ملازمین کا خیر خواہ ہوں اور میں تو ان کے دل جیتنا چاہتا ہوں، اور اس نے کمال کر دیا۔ کتنا اضافہ کیا؟ 10% اضافے کی منظوری دی۔ اور اس سے کیا ملتا ہے؟ اور وہ بھی اضافہ جو ہے وہ جو بیسک سیلری ہے ملازمین کی، اس پہ اگر کیا ملے گا، کسی کی 500 بڑھ جائے گی، کسی کی 1000، کسی کی 2000۔ اور اس کے مقابلے میں آپ کو ایک اور بات بتانے والا ہوں کہ میں آپ کو بتانا ہے کہ جو مراعات دی گئی ہیں وہ کن کن کو دی گئی ہیں، میرے ساتھ رہیے گا۔ اچھا، اب جو سرکاری ملازمین کو بڑی وزیر اعظم نے آسان کیا ہے اس بجٹ میں کہ 7% سے بڑھا کر 3% اضافے کے ساتھ 10% کر دیا، اور وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ میں نے دل جیت رہی ہیں، خاک دل جیتے ہیں، ان کے لوگوں کے چولہے دیکھو کہ وہ بجھ جائیں گے۔ اب اس کے انگیزڈ ایک اور کام کیا ہے حکومت بڑی چلاک ہے کہ جو سیلریز پر ٹیکس ہے اب وہ اس کی ریشو بھی بڑھا دی گئی ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ جو 12 لاکھ تک جن کی سالانہ تنخواہ ہوگی اس پر 1% ٹیکس ہوگا، اور بجلی کی طرح جیسے اتنے 300 یونٹ سے اوپر جائیں گے تو پھر ریٹ 8100 ہو جائے گا، 3000 سے بڑھ کر۔ اب اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جس کی تنخواہ جو ہے 12 لاکھ سے 22 لاکھ سالانہ ہوگی، اس پر 11% ٹیکس ہوگا، تنخواہ سے انکم ٹیکس کاٹا جائے گا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اونٹ تو چھانے لانے والی بات ہے۔ اب اس کے انگیز چلتے ہیں کہ اس پہ جب سرکاری تنخواہ دار طبقے کی باری آتی ہے تنخواہ بڑھانے کی، تو حکومت کو سانپ سونکھ جاتا ہے اور ان کے اخراجات بڑھ جاتے ہیں۔ اب میں کیا کہوں، میں ایک بار سچ بتاؤں تو عید کی چھٹیوں سے پہلے جو ہے وہ کسی IMF سے منظوری نہیں لی، کسی ورلڈ بینک سے منظوری نہیں لی، اور جو اسپیکر قومی اسمبلیاں غریب آدمی ہیں، ظاہر ہے سردار یاد صادق صاحب یا کوئی بھی اسپیکر آئے گا، اور اس کی تنخواہ جو تھی وہ 1,70,000 تقریباً تھی، اس میں 5 سے 6 گنا اضافہ کرتے ہوئے اس کی تنخواہ کر دیا کتنی بلا 13 لاکھ روپیہ ماہانہ۔ یہاں پہ IMF نے قدغن نہیں لگایا۔ اب بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں جو ہیں ایسے ملے ہوئے ہیں، اور جب لوگوں کو مراد دینے کی بات آتی ہے، ریلیف دینے کی بات آتی ہے، یہ کہتے ہیں جی ہم تو الگ الگ ہیں۔ اب اس کا ایک جو سینٹ کے چیئرمین ہے یوسف رضا گیلانی صاحب، وزیر اعظم پاکستان بھی رہے، نائل بھی ہوئے، پھر سینٹ کے چیئرمین منتخب ہو گئے، اور اس کی تنخواہ میں بھی اسپیکر، یعنی کہ یہ برابر ہو گیا، اس کی تنخواہ بھی ماہانہ جو ہے اس 1,70,000 سے بڑھا کر 13 لاکھ کر دی گئی۔ یہاں پوچھنا یہ تھا کہ جناب وزیر اعظم صاحب، جب آپ نے ان کو اپنے بندوں بڑوں کو مراد دینی ہوتی ہے تو اس وقت IMF قدغن نہیں لگاتی، جب چھوٹے طبقے کی بات آتی ہے تو IMF کے پیٹ میں درد اٹھتا ہے۔ تو یہ کیا تضاد ہے؟ ارے بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی، آخری بات، اس سے پہلے جو ارکان اسمبلی ہیں ان کی تنخواہیں بڑھائی گئی۔ کمال نہیں ہے کہ وہ غریب غربا ہیں ان کی تنخواہیں بڑھائی گئی، اور ان کی تنخواہ بھی 2.25 لاکھ سے بڑھا کر جو ہے 2 لاکھ سے وہ بھی 7 لاکھ 6 لاکھ کر دی گئی، اور اسی طرح وزراء کی تنخواہیں بڑھائی گئی۔ پھر جو افسر شاہی ہے اس کو بھی برات دی گئی، جو ان کو چلاتی ہے ان کے لیے قرض کی رعایت دی گئی کہ بغیر 1% سود بھی نہیں، 0 سود پر ان کو جو ہے وہ ہر افسر جو 17 سے اوپر ہے وہ 2.5 کروڑ روپیہ لے سکتا ہے 0 انٹرسٹ پہ۔ تو یہ تضاد پاکستان سے کب ختم ہوگا؟ کب جو ہے وہ یہ ان کو ریلیف ملے گا؟ اور مجھے جو لگ رہا ہے ابھی کہ پورے کے پورے ٹیکس لگا دیے۔ اب ایک تنخواہ دار جو بندہ ہے غریب آدمی، اس کی سیلری پہ ٹیکس کاٹتے ہیں تنخواہ دینے سے پہلے، پھر وہ جب بینک میں جاتی ہے، جب وہ پیسے نکلواتا ہے تو وہاں پہ سیلری کٹتی ہے ان کی، ٹیکس لگایا جاتا ہے، پھر ATM کے پیسے، پھر جب وہ چیزیں خریدے گا تو اس پہ ٹیکس۔ یار خدا کا خوف کھاؤ شہباز شریف صاحب، خدا کا خوف کھاؤ، نہ کرو اس غریب لوگوں کے ساتھ۔ اور اس دفعہ جو خواب سجائے تھے انہوں نے کہتے 50% ٹیکس میں جو ہے سیلری میں اضافہ ہونا چاہیے، ان کا مطالبہ تھا یونینوں کا، تو اس پہ حکومت نے خاک دے دی اور ملا ہے سرکاری ملازمین کو ٹھانگا۔ اور جب یہ نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ ورکر دشمن ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دے اجازت چلانے کے بعد